بمحمد وآل محمد صلوات. الله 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 چاند تا ہو کی شان جمالی میں تو چاند تا ہو کی شان جمالی میں تو سب سے پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو سب سے میں پھولوں کی لالی میں تو گوشے گوشے میں تو بالی بالی میں تو تینی تینی میں تو دالی دالی میں تو بوتے بوتے میں گل بوتے بوتے میں گل بوتے بوتے میں گل گل میں بو بو میں تو اللہ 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 یوں تو اگر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے یوں تو اگر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہیں تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے جس کی اگر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے تیرا محبوب ہو تیرا محبوب ہو تیرا محبوب ہو اس کا محبوب تو اللہ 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 دخلا ممکن نہیں تیرے اسرار میں دخلا ممکن نہیں تیرے اسرار میں کس کو یارا بلا تیری سرکار میں کس کو یارا بلا تیری سرکار میں کس کو تاب سکن تیرے دربار نے اس نے یوسف سے بک جائے بازار میں اور نفس نبی اور نفس نبی اور نفس نبی کا کہی دار تو اللہ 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 بمحمد وآل محمد صلوات. حضرات مومنین السلام علیکم. بر محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یا محمد یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی کہ بس یا محمد
پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا، اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی کہ بس یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، یہ شعر بطور خاص کہ گنتے گنتے تھک گئیں تاروں کی نازک انگلیاں، گنتے گنتے تھک گئیں تاروں کی نازک انگلیاں، مصطفیٰ کے ہیں زمین پر اتنے شیدائی کے بس یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، یہ بھی شعر بطور خاص، میں نے جلتی دھوپ میں جب چھیڑ دی نعت رسول، میں نے جلتی دھوپ میں جب چھیڑ دی نعت رسول، رحمتوں کی ہر طرف ایسی گھٹا چھائی کہ بس یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، یا آخری شعر، ایک دن میں لکھنے بیٹھا تھا شب ہجرت کا حال، ایک دن میں لکھنے بیٹھا تھا شب ہجرت کا حال، کیا کہوں یاروں مجھے بھی ایسی نیند آئی کہ بس یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک کلام مولا علی کے شان میں آپ کی سماعت کی نظر میں بلند کرتا ہوں، بلند ترین صلوات پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سرے محفل سرے محفل زبان سے کسے کیے ہیں نکلا علی مولا، سرے محفل زبان سے کس کیے ہیں نکلا علی مولا، کہ منافق جل گیا مومن مگر بولا علی مولا، سب مل کے منافق جل گیا مومن مگر بولا، میں جب گرنے لگا بچپن میں تو ماں نے کہا مجھ سے کہ، میں جب گرنے لگا بچپن میں تو ماں نے کہا مجھ سے کہ خدا گرنے نہیں دے گا، کہو ہو بیٹا علی مولا،
کہ خدا گرنے نہیں دے گا, کہو بیٹا علی مولا. پیمبر سے کوئی پہنچے کوئی جب عرش پر باتیں, پیمبر سے کوئی پہنچے کوئی جب عرش پر باتیں, شب معراج پردے میں خدا ہتایا علی مولا. شب معراج پردے میں خدا ہتایا علی مولا, کہ اشارہ اب روئے شاہ نجف مل گیا جس دا, کہ اشارہ اب روئے شاہ نجف مل گیا جس دا, یہی کہتا ہوا سورج پلٹ آیا علی مولا, یہی کہتا ہوا سورج پلٹ آیا علی مولا. سر محفل زبان سے کیس کہ یہ ہے نکلا علی مولا. پر محمد و آل محمد صلوات.